السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. وقال محمد صلى الله عليه وسلم: حاسبوا قبل أن تحاسبوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وترحمت وتحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور کلمہ گو ساتھیوں، جس طریقے سے اسلامی سال کا آغاز ماہ محرم الحرام سے ہوتا ہے اور اس کا اختتام ذی الحجہ پر ہوتا ہے، اسی طریقے سے عیسوی اور انگریزی سال کا آغاز جنوری سے ہوتا ہے اور اس کا اینڈ دسمبر پہ ہوتا ہے. چند دنوں کے اندر نیا سال انگریزی کا ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے، ہمارے اور آپ کے درمیان آنے والا ہے. نئے سال کے موقع پر ہمارے دین سے ناواقف بھائی بہت خوشیاں مناتے ہیں، اچھل کود کرتے ہیں، گھروں کو طرح طرح کی لائٹوں کو گھروں کو طرح طرح کی لائٹوں سے سجاتے ہیں، پٹاخے پھوڑتے ہیں اور نہ جانے کن کن طریقوں سے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں. نئے سال کی آمد کے موقع پر یہ سب خرافات کرنا، یہ سب چیزیں انجام دینا شریعت کی روح کے خلاف ہے. شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ یہود و نصارہ، فساق و فجار اور غیروں کا طریقہ ہے. ایک مسلمان کا یہ طریقہ نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے. اس لیے کہ نیا سال جو ہم کو مل رہا ہے، یہ ہمارے لیے اگر دیکھا جائے تو خوشی کا موقع نہیں ہے بلکہ رونے کا موقع ہے کہ ہماری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا. ہم کو جو اللہ کی جانب سے ایج اور عمر دی گئی تھی، اس میں ایک سال کی کمی ہو گئی. ایک اور اینٹ گر گئی دیوار حیات سے، ایک اور اینٹ گر گئی دیوار حیات سے. نادان کہہ رہے ہیں نیا سال مبارک. نئے سال کی مبارکبادی دینا یہ عقل مندوں کا طریقہ نہیں، یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں، یہ غیروں کا طریقہ ہے. ایک مسلمان کو چاہیے کہ نئے سال کی آمد کے موقع پر خرافات سے، فضولیات سے، بکواس سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے نئے سال کا جو میسج، جو پیغام اور جو سبق ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے. نئے سال کی آمد ہم کو اس بات کا پیغام دیتی ہے کہ ہم
اپنے گزرے ہوئے سال کا محاسبہ کریں۔ ہمارا جو ایک سال بیتا ہے اس کے بارے میں ہم غور و فکر کریں کہ ہم نے کیا کیا نیک کام کیے ہیں اور کون کون سے گناہ کیے ہیں، ہم سے کون کون سی اچھائیاں ہوئی ہیں، کون کون سی برائیاں ہوئی ہیں، حقوق کی ادائیگی میں کہاں ہم 100% کھرے اترے ہیں اور کہاں حقوق کی ادائیگی میں ہم سے کوتاہی ہوئی ہے، اچھا کیا ہوا ہے، ہم سے برا کیا ہوا ہے، اس کے بارے میں ہم غور و فکر کریں۔ اپنا محاسبہ اور غور و فکر کرنے کے بعد ہم سے اللہ تعالیٰ نے جو نیک کام لیے، جو نیکیاں ہم سے ہوئی ہیں، جو اعمال صالحہ ہم نے انجام دیے ہیں، ان پر ہم باری تعالیٰ کا شکر بجا لائے کہ اے اللہ میں تو اس قابل نہیں تھا کہ یہ نیک کام کر سکتا تھا، لیکن آپ نے اپنے محض اپنے فضل و کرم سے کروا دیا، اس پر ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ایک بندہ جب کوئی نیک کام کرتا اس میں اس کا کوئی کمال نہیں ہوتا ہے، محض اس میں اللہ کا کمال ہوتا ہے کہ اللہ اس بندے کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ آپ مدرسے کی خدمت کر رہے ہیں، آپ مسجد کی خدمت کر رہے ہیں، آپ غریبوں کی خدمت کر رہے ہیں، آپ دیگر رفاہی کام کر رہے ہیں، تو آپ اپنی کالر اونچا نہ کریں کہ ہم تو اتنا کام کر رہے ہیں، بلکہ اپنا سر نیچا رکھیں، اپنے اندر تواضع اور عاجزی رکھیں کہ اللہ نے آپ کو خیر کے کاموں کے لیے قبول کر لیا ہے، ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ جو بندہ نیکی کرنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے دین کا اور کام لیتے ہیں، اور جو دین کا کام کرنے کے بعد اکڑ دکھاتا ہے اس پر اللہ کی پکڑ آ جاتی ہے، دوسرے نیک کاموں سے بھی اللہ تعالیٰ اس کو محروم کر دیتے ہیں۔ تو بہت بڑا نیک کام کرنے والا اپنے آپ کو سمجھتا تھا، اس کو اللہ نیک کام سے دور کر دیتے ہیں اور دوسروں سے نیک کام لینا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک مالدار تھے، حاجی صاحب تھے، بہت اچھا کام کرتے تھے، وہ ان کی حفظ کی کلاسیں تھیں، عربی کلاسیں تھیں، مکتب کا نظام تھا، بالغان کا انتظام تھا، غریبوں کی شادیوں کا انتظام تھا، بیواؤں مسکینوں کا انتظام تھا، سب کچھ ان کے پاس تھا۔ لیکن ایک دن بھرے مجمع میں ان کی زبان سے تکبر کے الفاظ نکل گئے، انہوں نے کہا کون ہے پورے شہر میں مجھ سے زیادہ کام کرنے والا، میں یہ کام کر رہا ہوں، میں وہ کام کر رہا ہوں۔ اللہ کی پکڑ ان پر ایسی آئی کہ وہ بیچارے نیک کاموں سے دھیرے دھیرے محروم ہو گئے، اللہ نے ان کو لقمے کا شکار بنا دیا، فالج کا شکار بنا دیا، نہ مسجد کو جا پا رہے ہیں، نہ مدرسے کو جا پا رہے ہیں، نہ غریبوں کی خبرگیری کے لیے جا پا رہے ہیں۔ تو اللہ کی پکڑ جب آتی ہے انسان کی اکڑ پر تو انسان کو احساس بھی نہیں ہوتا اور اللہ کی پکڑ میں دیر بھی نہیں لگتی، اس لیے کبھی بھی نیک کام کرنے پر اترانا نہیں چاہیے، اکڑ نہیں پیدا ہونا چاہیے، تکبر نہیں پیدا ہونا چاہیے، بلکہ اللہ کا ہمیشہ شکر بجا لاتے رہنا چاہیے۔ تو محاسبہ کرنے کے بعد ہم نے گزشتہ سالوں میں جو نیکیاں کی ہیں ان پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جو ہم سے کوتاہیاں ہوئی ہیں، جو گناہ ہم سے ہوئے ہیں لاسٹ ایئر میں، جو ہم سے جرائم ہوئے ہیں، ان پر اللہ سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے کہ اللہ ہم انسان تھے، انسان ہونے کے ناطے ہم سے گزشتہ سال میں فلاں فلاں گناہ ہوئے ہیں، اے اللہ ہم آپ سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہم کو معاف فرما دیجیے، اللہ سے معافی کے طلبگار بنیے، اللہ سے استغفار کے طلبگار بنیے، اللہ کے سامنے ندامت کے آنسو گرائیے کہ اے اللہ گزشتہ سالوں میں ہم سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کو معاف فرما دیجیے۔
اللہ ہر بندے کو معاف کرنے کو تیار ہے. کوئی بھی بندہ ہو, اللہ کے ہاں نا امیدی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے, اللہ کے ہاں نا امیدی کا تصور ہی نہیں ہے, اللہ کے ہاں نا امیدی کا کوئی معنی ہی نہیں ہے. جو بھی بندہ اللہ کے سامنے ندامت کا, شرم ساری کا آنسو گرائے گا, اللہ کی رحمت اس پر برسنے لگے گی اور اللہ اس کو اپنے عفو درگزر کی چادر میں لے لیں گے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. اے نبی, آپ میرے بندوں میں اعلان کر دیجئے. اے محمد, آپ میرے بندوں کو یہ پیام اور پیغام سنا دیجئے کہ ہمارے جن بندوں نے گناہ کر کے اپنے آپ پر ظلم کر لیا ہے, اپنے آپ کو گناہوں کے دلدل میں پھنسا لیا ہے, وہ میری رحمت سے نا امید نہ ہوں, وہ مجھ سے توبہ اور استغفار کریں. میں ان کو معاف کرنے والا ہوں, میں ان کو سینے سے لگانے والا ہوں, میں ان کو معافی کا پروانہ دینے والا ہوں, اس لیے کہ میری صفت غفور رحیم ہے. میں بندوں کو معاف کرتا ہوں, ان کی مغفرت کرتا ہوں اور ان کو اپنے رحم و کرم کی چادر میں ڈھانپ لیتا ہوں. فرمایا گیا, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. سورۃ تحریم کے اندر فرمایا گیا, اے ایمان والو, تم اللہ سے صدق دل سے سچی پکی توبہ کرو. عسى ربكم, قوی امید ہے کہ تمہارا رب تم کو معاف کر دے گا, تمہاری غلطیوں کو درگزر فرما دے گا اور تم کو جنت کے باغات میں داخل کرے گا, جنت کی نعمتوں سے تم کو مالا مال کرے گا. حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا, کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون. انسان اچھائی اور برائی کا مجموعہ ہوتا ہے. دنیا کے اندر آپ کو کوئی ایسا انسان نہیں ملے گا جس کے اندر صرف کمیاں اور کوتاہیاں ہی کوتاہیاں, اور آپ کو کوئی ایسا انسان بھی نہیں ملے گا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جس کے اندر صرف اچھائیاں ہی اچھائیاں. حسن اور قبح, اچھائی اور برائی, دونوں پہلو انسان کے اندر ہوتے ہیں, نگیٹو پہلو بھی اور پازیٹو پہلو بھی, اسی کا نام انسان ہے. اچھائی اور برائی ہر انسان کے اندر ہوتی. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر فرد بشر سے گناہ ہوتا ہے, ہر فرد بشر سے قصور سرزد ہوتا ہے, ہر فرد بشر سے جرم کا ارتکاب ہوتا ہے. وَخَيْرُ الْخَطَّائِينَ التَّوَّابُونَ. مگر غلطیاں کرنے والوں میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو غلطی ہونے کے بعد اللہ کی چادر کو تھام لے, اللہ کے سامنے شرمندہ ہو جائے, اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے. یہ غلطی کرنے والوں میں, گناہ کرنے والوں میں سب سے بہتر انسان ہے. التائب من الذنب کمن لا ذنب له. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جب بندے نے توبہ کر لی اور اللہ سے بندے نے معافی مانگ لی, اس کے گناہوں کو بالکل پاک صاف کر دیا جاتا ہے. اس حدیث شریف کی تشریح میں محدثین کرام فرماتے ہیں کہ فرض کرو ایک انسان ہے جس نے اتنے گناہ کیے, اتنے گناہ کیے, اتنے گناہ کیے کہ جہنم اس کے اوپر واجب ہو چکی تھی, لیکن مرنے سے پہلے پہلے اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ غفلت سے بیدار ہو گیا, غفلت کی چادر کو اس نے چاک کر دیا اور انتہائی شرمندگی کے ساتھ اللہ کے دربار میں پہنچا,
اللہ سے اس نے معافی مانگی، اللہ سے اس نے لو لگایا، اللہ سے اس نے رویا گڑ گڑایا اور اللہ سے توبہ کی، اللہ نے اس کو معاف کر دیا اور اس کا جو نام جہنمیوں کی فہرست میں لکھا جا چکا تھا وہاں سے اس کا نام کاٹ دیا جاتا ہے۔ ہر انسان کی مغفرت ہے۔ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما۔ باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ بندے جو نادانی میں گناہ کر بیٹھتے ہیں پھر وہ اپنے گناہ پر باقی نہیں رہتے، ان قریب ہی توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ ان کی توبہ کو قبول فرماتے ہیں، لیکن دو بد نصیب ایسے ہیں جن کی توبہ اللہ قبول نہیں کرتا۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حتى اذا حضر احدهم الموت قال اني تبت الان وللذين يموتون وهم كفار اولئك اعتدنا لهم عذابا اليما۔ دو لوگوں کی توبہ اللہ قبول نہیں کرتا۔ ایک وہ کلمہ گو انسان ہے جس نے کلمہ تو پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے، قانون کی روح سے وہ مسلمان ہے، لیکن کلمے کے تقاضے پر وہ عمل نہیں کرتا، بس کلمہ پڑھا ہے۔ پوری زندگی گناہوں میں گزر رہی ہے، پوری زندگی اللہ کی نافرمانی میں گزر رہی ہے، پوری زندگی اللہ کی بغاوت میں گزر رہی ہے، اب سکرات کا عالم آ گیا، اسپون سے پانی جا رہا ہے منہ میں، نلی کے ذریعے غذا پہنچ رہی ہے، اب تب میں روح نکلنے والی ہے، سکرات کا عالم ہے، انی تبت الان، اے اللہ توبہ کرتا ہوں، اس کی توبہ قبول نہیں۔ جس مسلمان نے اپنی پوری زندگی اللہ کے حکموں کی نافرمانی میں گزاری، بالکل آخری مومنٹ میں وہ توبہ کرتا ہے، اس کی توبہ قبول نہیں۔ اسی طریقے سے دوسرا انسان ہے جس نے اپنی پوری زندگی کفر و شرک میں گزاری ہے، انتقال کا وقت قریب ہے، موت اس کے سر کے اوپر منڈلا رہی ہے، روح نکالنے والے فرشتے اس کے سامنے بالکل کھڑے ہیں، کہتا انی تبت اللہ، اے اللہ توبہ کرتا ہوں، اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ کیونکہ توبہ کی قبولیت کا ایک وقت شریعت نے متعین کیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، اللہ بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتے ہیں جب تک وہ غرغرے کی حالت میں نہ پہنچا ہو، سکرات کی حالت میں نہ پہنچا ہو، نزا کی حالت میں نہ پہنچا ہو۔ حاصل یہ کہ صحت کی توبہ قبول ہے، بالکل آخری لمحات میں انسان پہنچ گیا اور روح نکالنے والے فرشتے اس کے سامنے ہیں، عالم ملکوت کی ساری چیزیں اس کے سامنے ہیں، ایسے وقت میں اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ یہاں میں آپ کو ایک علمی بات بتلاؤں کہ سکرات کی عالم میں اگر کوئی توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ کیوں قبول نہیں ہوگی؟ محدثین کرام فرماتے ہیں اس کی توبہ اس لیے قبول نہیں ہوتی کہ بالکل آخری مومنٹ میں فرشتے روح نکالنے والے اس کے سامنے ہوتے ہیں اور آخرت کے مناظر اس کے سامنے ہوتے ہیں، اب جب وہ توبہ کرتا ہے تو ڈر کی وجہ سے توبہ کرتا ہے، اس لیے اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اپنے اعمال پر نادم اور شرمندہ ہو کر توبہ نہیں کرتا، بلکہ فرشتوں کے ڈر کی وجہ سے، آخرت کی ڈر کی وجہ سے وہ توبہ کرتا ہے، اس لیے اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ تو نئے سال کی آمد ہم کو اس بات کا بھی پیغام دیتی ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر استغفار کریں، گزشتہ سالوں میں جو ہم سے گناہ ہوئے ہیں ان پر توبہ اور استغفار کریں۔ نئے سال کا ایک پیغام یہ بھی ہے کہ آنے والا نیا سال جو ہم کو مل رہا ہے،
یعنی ہم کو زندگی گزارنے کا اور آخرت کی تیاری کرنے کا ایک گولڈن چانس جو ہم کو اور دیا جا رہا ہے، اس میں ہم اپنے لیے لائحہ عمل تیار کریں، اپنی زندگی کا ایک خاکہ، ایک ایجنڈا تیار کریں، اپنی زندگی کا ایک نظام بنائیں، جس طریقے سے ہم دنیا کا نظام بناتے ہیں۔ بزنس مین لوگ اچھا جانتے ہوں گے، آئندہ سال ہمیں اپنے کاروبار کو اتنا ڈیولپ کرنا ہے، اپنے کاروبار کو اتنا آگے لے جانا ہے۔ بناتے ہیں نظام کی نہیں بناتے ہیں؟ ایک دکان ہوئی، دو ہوتی ہے، تین ہوتی ہے، چار ہوتی ہے، کاروبار بڑھتا ہی رہتا ہے، اس لیے کہ بزنس مین ہر سال اپنے کاروبار کو ترقی دینے کی کوشش کرتا ہے، آئندہ سال کے لیے پلان اور منصوبے بناتا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں دین کے کاموں کے لیے بھی پلان اور منصوبہ بنانا ہے کہ آنے والا جو نیا سال ہے ہمیں یہ کام کرنے۔ مثلا ہم عہد کریں آج کہ آنے والا جو نیا سال ہوگا اتنے 100 قرآن پاک کی تلاوت مکمل کریں گے، اتنے غریبوں کی امداد کریں گے، اتنے یتیم بچیوں کی شادی کے لیے انتظام کریں گے، اتنے مدرسوں کا تعاون کریں گے، اتنی مسجدوں کا تعاون کریں گے، اپنے قریبی رشتہ دار کے نام سے مثال کے طور پر مسجد یا مدرسہ بنوائیں گے۔ اس طریقے سے دوسرے کاموں کا بھی پلان اور منصوبہ ہم تیار کریں، اور کچھ کریں نہ کریں دو کام تو ضرور کریں۔ کیا؟ آنے والے نئے سال میں حرام سے بچنے کا پختہ ارادہ کریں، اور نمازوں کی پابندی کا پختہ ارادہ کریں۔ یہی دو کام پوری شریعت، یہی دو کام تو ہے شریعت میں۔ کیا؟ نمازوں کا اہتمام، حرام سے بچنا، یہی شریعت، اور کوئی دوسری چیز ہے نہیں۔ تو آپ یہ عہد کرو کہ آنے والے نئے سال میں ہم نماز میں غفلت نہیں کریں گے، اور مکمل پابندی کے ساتھ باجماعت نماز ادا کرنے کی کوشش کریں گے، اور ہم حلال کو اختیار کریں گے، حرام کے قریب نہیں رہیں گے۔ نمازوں کا اہتمام میرے بھائی ایک ایسی چیز ہے کہ اگر انسان نماز کا اہتمام سچی نیت سے شروع کر دے تو یقین جانیے کہ نماز اس کو ہر طرح کے غلط کاموں سے روکنے والی بن جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے یوں ہی نہیں فرمایا، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز بے حیائی کے کاموں سے، منکرات سے، فواحش سے، غلط کاموں سے روکتی ہے۔ اگر ہماری نماز ہم کو غلط کاموں سے نہیں روکتی تو ہمیں اپنی نماز پر افسوس کرنا چاہیے کہ ہماری نماز جس طریقے سے ہونی چاہیے اس طریقے سے ہماری نماز ادا نہیں ہوئی۔ ہم اور آپ نماز پڑھ کر تو خوش ہو جاتے ہیں، ہم نے نماز ادا کر لیا، ہم نے نماز پڑھ لی، لیکن نماز کا جو رزلٹ ہونا چاہیے، نماز کا جو نتیجہ ہونا چاہیے، نماز کا جو ثمرہ ہونا چاہیے، نماز کا جو پھل ہونا چاہیے، وہ پھل ہم کو نہیں مل رہا ہے۔ نماز کا ثمرہ کیا ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد ہماری نماز ہم کو برائیوں سے روکنے والی بن جائے، ہم کو گناہوں سے روکنے والی بن جائے۔ لیکن آج صورتحال ہے، امام صاحب نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کا دوسری طرف سلام پھیرا، وہیں بیٹھے بیٹھے مصلی پہ غیبت شروع ہو جاتی، ابھی نماز بھی ٹھیک سے ختم نہیں ہوئی ہے وہیں غیبت شروع ہو جاتی ہے، وہیں دنیا کا خیال آ جاتا ہے، وہیں ہمارا موبائل بجنے لگتا ہے، وہیں ہم اپنا اکاؤنٹ چیک کرنے لگتے ہیں۔ آپ نماز پڑھ رہے تھے کہ آپ کا دل دنیا میں لگا ہوا تھا، ایسا لگتا ہے کہ اللہ کی طرف سے آپ کو قبولیت کا میسج آ گیا ہے کہ آپ نے نماز پڑھی، آپ کی نماز قبول ہو گئی۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم بھی اس میں شامل ہیں، اس جرم میں ہم بھی شامل ہیں کہ ہمارا موبائل نماز کے وقت بند ہونا چاہیے۔ اور صحیح بات یہ ہے کہ نماز کے وقت ہمیں موبائل لانا ہی نہیں چاہیے تاکہ ہماری نماز صحیح طریقے سے ہو جائے، ہماری نماز صحیح طریقے سے ادا ہو جائے۔ اور بڑی معذرت کے ساتھ کہوں گا، ہمارے کچھ بھائی آتے ہیں، موبائل ایک طرف نکالیں گے، ایک طرف سامنے پرس رکھیں گے، پھر نماز پڑھیں گے۔ آپ کی نماز سکون سے ہوتی ہی نہیں، آپ کا ذہن ہمیشہ اٹکا ہوا رہتا ہے کہیں کسی کا فون نہ آ جائے، آپ کا
ذہن اور آپ کا دماغ ہمیشہ پرس پر رہتا ہے، آپ کا دماغ ہمیشہ فون پر رہتا ہے، اس لیے اگر آپ لے کر آتے ہیں کوئی چھوٹا بیگ لے کر آئیے، اس میں اس کو رکھ کر کہیں سائیڈ میں رکھ لیجیے یا جیب بڑی لگوائیے اور اس کو سائلنٹ کر کے رکھیں تاکہ آپ کی نماز میں خلل واقع نہ ہو۔ تو میری نماز جب نماز بن جائے گی، یقین جانیے میرے بھائیو، ہماری زندگی میں مزہ آ جائے گا اور ہم کو زندگی جینے کا ایک سکون ملے گا، ہم اپنی زندگی میں ایک اطمینان اور ایک راحت محسوس کریں گے۔ اللہ رب العزت والجلال سے دعا ہے کہ باری تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آنے والے نئے سال کا جو پیغام، جو میسج اور جو مقصد، جو درس ہے، اس پر ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق بخشے۔ باقی دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔